जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। आज का जो मेरा टॉपिक है इंशाल्लाह उसमें मैं इंशाल्लाह एक मौजू को एड्रेस करना चाह रहा हूँ और मौजू ये है कि बहुत से हमारी ज़िंदगी के अंदर ऑब्सेसिव बिहेवियर्स होते हैं। कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जिसका हम शिकार हो जाते हैं और उससे हमें ऑलमोस्ट निकलना हमारे लिए नामुमकिन हो जाता है। तो किस तरीके से हम दीन को बुनियाद बनाकर हम उस ऑब्सेसिव बिहेवियर से बाहर निकल सकते हैं। तो इंशाल्लाह इसमें मैं कुछ गुफ्तगू करूँगा। आगाज़ में इंशाल्लाह एक छोटी सी एग्जांपल के साथ आपके साथ करता हूँ कि 1920s में आपको पता है कि वर्ल्ड वॉर 1 हुई थी और उस वर्ल्ड वॉर 1 के बाद एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम जो कि यूएस में देखी गई वो थी अल्कोहल की कंजम्पशन। और ये जो अल्कोहल की कंजम्पशन थी, इट हैज़ बीन अ स्टैगरिंग प्रॉब्लम। लोग जो हैं उसकी वजह से बहुत ज़्यादा सोशल इश्यूज़ का शिकार हो रहे थे और इसके साथ साथ क्राइम बहुत ज़्यादा बढ़ रहा था। तो गवर्नमेंट ने ये सोचा कि हम इस प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए हम ऐसा करते हैं कि हम इस पर बैन लगा देते हैं अल्कोहल की कंजम्पशन पे, यानी शराब नोशी के ऊपर हम बैन लगा देते हैं। तो 13 साल तक उन्होंने क्या किया कि अमेरिका के अंदर अल्कोहल की कंजम्पशन को बैन कर दिया और एक एक्सपेरिमेंट उन्होंने किया कि हम करके देखते हैं तो इससे क्या हमारी प्रॉब्लम हल होती है कि नहीं होती। सो आफ्टर 13 इयर्स, यानी 1920 के अंदर ये बैन लगा और इट वेंट अप टिल 1933। फॉर 13 इयर्स उन्होंने क्या किया कि इसकी कंजम्पशन को बैन रखा, लेकिन उसके बाद उन्होंने ये बैन रिमूव कर दिया। क्यों रिमूव किया? इसलिए क्योंकि प्रॉब्लम रिजॉल्व हो गई थी? नहीं, ऐसी बात नहीं। उन्होंने क्या नोटिस किया कि प्रॉब्लम पहले से कई गुना बढ़ गई है। लोगों ने अल्कोहल को मजीद कंज्यूम करना शुरू कर दिया छुपकर। क्राइम जो है वो मजीद ऑर्गेनाइज हो गया है टू द एक्सटेंट, और प्रॉब्लम्स मजीद बढ़ती जा रही हैं टू द एक्सटेंट कि उन्होंने कहा कि इट्स अ फेल्ड एक्सपेरिमेंट। हम ऐसा करते हैं कि हम इस बैन को रिमूव कर देते हैं। तो 13 साल बाद उन्होंने क्या किया कि अल्कोहल के ऊपर जो पाबंदी लगाई थी कि इसको अब कोई कंज्यूम नहीं कर सकता, उस पाबंदी को उन्होंने रिमूव कर दिया। And it has been considered one of the failed social experiments of US. अब ये मैंने आपको एग्जाम्पल क्यों दी? Because I want to compare this with the life of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के हुक्म से ये शराब की हुर्मत सहाबा तक पहुंचाई और मदीना में आपको पता है शराब हराम हुई। तो यहाँ पे यूएस में दैट एक्सपेरिमेंट इट वाज फेल्ड, बट अगर हम सीरा के अंदर देखें तो यही काम जब इस्लाम ने किया तो सक्सेस रेट कितना था? वो 99.9%। व्हाई 99.9%? व्हाई नॉट 100%? बिकॉज हमें एक दो एग्जांपल्स मिलती हैं, एक दो केसेस मिलते हैं सहाबा के कि उनको रिलैप्सेस होते थे। आपको पता है कि एडिक्टिव सब्सटेंस होता है और एडिक्टिव सब्सटेंस जो होता है उससे निकलना इतना आसान नहीं होता। तो अल्टीमेटली वी डू हैव 1 or 2 एग्जांपल्स कि जिसमें सहाबा जो है बहरहाल इससे निकल नहीं सके, क्योंकि पहले वो हालात थी, वो कंज्यूम की जाती थी और जंग ओहद के बाद जाके ये हराम हुई। उसके बाद बहरहाल कुछ सहाबा जो है वो बहरहाल इससे बाहर नहीं निकल सके। तो हमें उनकी एग्जांपल्स मिलती है कि उनको सजाएं दी जाती थी, सारा कुछ होता। 99 सक्सेस रेट और एक तरफ 13 इयर्स का फेलियर। क्या डिफरेंस था? एंड व्हाट इज द लेसन दैट वी लर्न? इसमें जो पहला लेसन हम सीखते हैं वो ये है कि जब हम इस्लाम को एज ए सॉल्यूशन प्रेजेंट करते हैं दुनिया के सामने और हमारी जो सोशल प्रॉब्लम्स हैं, सो वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट द यूटोपियन आइडिया। हम एक आइडियलिस्टिक फ्रेमवर्क के अंदर बात नहीं कर रहे, हम रियल लाइफ केस स्टडीज की बात कर रहे हैं। इस्लाम ने वो काम करके दिखाया जो कभी तारीख में मुमकिन नहीं था। यानी किसी भी सोसाइटी और मुआशरे को एक एडिक्टिव सब्सटेंस से, जहां पे शराब नॉर्मल थी, उसको कंज्यूम करना एक नॉर्मल बात थी, उससे साफ करना विद इन 13 to 14 ईयर्स। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा उन 13 to 14 ईयर्स के अंदर, उतना ही टाइम ऑलमोस्ट ये था, इन्होंने भी 13 ईयर्स लगाए थे, ठीक है ना, इस प्रॉब्लम को कंट्रोल करने के लिए। और हमारे दीन ने भी एक मेथोडोलॉजी अडॉप्ट की थी जिसके नतीजे में हम लोग कामयाब हुए, इस्लाम कामयाब हुआ, एंड दे फेल्ड। तो हम रियल
प्रॉब्लम्स की बात करते हैं और रियल सॉल्यूशंस की बात करते हैं, हम आइडियलिस्टिक या ख्याली बातों की बात नहीं कर रहे। दैट इज द फर्स्ट थिंग दैट वी, और इसकी बहुत सी और एग्जांपल्स भी हैं। इसकी एग्जांपल जो है वो एग्जांपल जस्टिस की है। आपको पता है कि अरब मुआशरे के अंदर किस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन कितनी खराब थी, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मुआशरे के अंदर ऐसा जस्टिस कायम किया कि हमारे पास वो एग्जांपल भी मिलती है जिसमें एक प्रेडिक्शन की थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि एक खातून जो है वो एक दिन और रात के सफर के लिए अकेले निकलेगी और आसमान वाले के अलावा और इस तरीके से जमीन के जो जानवर हैं, जो खतरनाक जो दरिंदे हैं, उनके अलावा उसको किसी चीज का डर नहीं होगा, सहरा के अंदर अकेली सफर करेगी। ये वो टाइम पीरियड है सहरा जहां पे कोई सर्वेलेंस नहीं है, जहां पे आपके पास पुलिस का पूरा सिस्टम नहीं है, उसके बावजूद इतना जस्टिस, इतना इंसाफ और इतना ज्यादा लॉ एंड ऑर्डर की को जो है उसको अबाइड करने वाले सिटीजन, सुभान अल्लाह। तो बताना मैं ये चाह रहा हूं कि हमारे पास रियल एग्जांपल्स मौजूद हैं। हमारे दीन ने काम करके दिखाया जो बहुत से मुआशरे नाकाम हो गए, एंड वी नीड टू गेट बैक टू इस्लाम एज अ सॉल्यूशन। दैट इज द फर्स्ट थिंग दैट वी लर्न। अब क्या ऐसी चीजें हैं, व्हाट आर द थिंग्स जिसको अगर हम आज अपनी जिंदगी के अंदर अडॉप्ट करें, जो कि हमें इस्लाम से मिलती है फर्स्ट ऑफ ऑल, और फिर आजकल की मॉडर्न स्टडीज भी उनको सपोर्ट करती हैं, जिससे हम किसी भी किस्म के बड़े से बड़े मसले, चाहे वो इंडिविजुअल लेवल का मसला हो या फिर सोसाइटी का मसला हो, हम उससे बाहर निकल सकते हैं। सो मैं 3 चीजों की तरफ इंशाल्लाह बात करूंगा, इशारा करूंगा, और इस पे बहुत सी गुफ्तगू हो सकती है अगेन, लेकिन एट द एंड ऑफ द डे मेरा ख्याल है कि खैरुल कलामी मा क़ल्ल व दल्ला, जो कलाम जितना कम हो लेकिन उसमें दलालत और उसमें मीनिंग ज्यादा हो, तो मेरा ख्याल है हम उसके तक रिस्ट्रिक्ट रखना चाहिए, वरना इस पे हम बहुत सी बात और भी कर सकते हैं। सो व्हाट आई एम गोइंग टू डू इज आई एम गोइंग टू मेंशन ओनली 3 थिंग्स। वो बंदा जो ये 3 चीजें अपनी जिंदगी के अंदर अडॉप्ट करता है और इन चीजों को अपनाता है, तो ही कैन गेट आउट ऑफ एनी प्रॉब्लम, एनी इशू, चाहे वो एडिक्शन हो, चाहे वो कुछ भी हो, उससे बाहर निकल सकता है। सबसे पहली चीज वो है विजन, कि एक बंदा, उसके पास जिंदगी का मकसद होना चाहिए। अगर एक बंदा मीनिंगफुल लाइफ नहीं गुजार रहा, उसके पास कोई हायर पर्पस नहीं है टू अचीव समथिंग इन हिज लाइफ, तो फिर क्या होगा, वो बड़े आराम से छोटी छोटी डिस्ट्रैक्शंस का शिकार हो जाता है, छोटी छोटी चीजों का डिस्ट्रैक्शन होता है। और अगर आपके पास बड़े मकासद हैं, यू हैव बिगर रीजंस टू लिव फॉर, then you can get out of anything, और दुनिया की हर मुश्किल आपके लिए झेलना आसान हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एक किताब का जिक्र करता हूँ। एक बंदा है बड़ा मशहूर, उसका नाम है विक्टर फ्रैंकल, और उसकी किताब है मैन्स सर्च फॉर मीनिंग। बड़ी मशहूर किताब है, जरूर पढ़िएगा, इंटरेस्टिंग बुक है। ये यहूदी था, ऑस्ट्रियन जू था, और 1940s के बाद आपको पता है वर्ल्ड वॉर 2 हुई, तो उसके अंदर यहूदियों को मारा गया। जिस तरीके से उन्होंने जुल्म ज्यादती की है गजा के अंदर, अल्लाह माफ करे। बहरहाल उनसे कम ही हुई उनके साथ, लेकिन बहरहाल उनको भी जो है वो एक उनके साथ भी एक, ये जिसे कहते हैं कि उनका कत्लेआम किया गया। एनीवेज, तो ये जो ऑस्ट्रियन ज्यू था विक्टर फ्रैंकल, ये एक कंसंट्रेशन कैंप के अंदर इसने सरवाइव किया, तो इसे अपनी पूरी कहानी लिखी है उस किताब के अंदर, और इसने एक कॉन्सेप्ट प्रेजेंट किया जिसको लोगोथेरेपी कहते हैं। ये साइकोलॉजी के अंदर बाकायदा पढ़ाई भी जाती है कि किस तरीके से आप बड़े बड़े मसलों से निकल सकते हैं इफ यू अडॉप्ट दिस अप्रोच। इस किताब के अंदर वो मुख्तलिफ जो है ना, वो अपनी केस, यानी आप समझ लें एग्जाम्पल्स देता है, कुछ लोगों की एग्जाम्पल देता है कि किस तरीके से जब वो कॉन्सेंट्रेशन कैंप में था, जहां पे इनके साथ किस तरीके से ट्रीटमेंट थी। तो ये कहता था कि जहां पे, जिस कैंप में मैं था, वहां पे जो भी बंदा एक दफा चला जाता था, या तो वो सुसाइड कर लेता था, खुदकुशी कर लेता था, या फिर वो उधर की जो कहते हैं इनह्यूमेन कंडीशंस की वजह से सरवाइव नहीं कर पाता था, मर जाता था, कोई बीमारी लग जाती थी, या कोई इस तरीके के बहुत बुरा ट्रीट करते थे। बहुत कम लोग सरवाइव करते थे। और उसने लिखा है कि उस कंसंट्रेशन कैंप से जिन लोगों ने भी सरवाइव किया, उनके अंदर एक बात बहुत कॉमन थी, वो ये थी, दे हैड समथिंग बिगर टू लिव फॉर, दे हैड सम रीजन टू लिव फॉर। जिंदगी गुजारने का उनके पास कोई बड़ा मकसद और ऑब्जेक्टिव था। और उसकी वो मिसालें देता है। मिसाल के तौर पे वो कहता है कि एक शख्स था वहां पे, वो खुदकुशी करने लगा, बहुत बुरी हालत थी, उसने कहा मैं नहीं बर्दाश्त कर सकता, गालिबन मुझे अभी याद नहीं है एग्जैक्टली, वो छत पे चढ़ गया, तो उसने कहा कि मैं छलांग लगा के अपने आप को मारने लगा। तो कहते हैं हम लोग उसके पास गए और हमने उससे कहा कि तुम क्यों खुदकुशी कर रहे हो, तुम्हें याद है कि तुमने अपने फैमिली से ये वादा किया हुआ है, अपनी फैमिली, अपने बच्चों और अपनी बीवी से ये वादा किया था, तुम एक दफा उनसे जरूर मिलोगे।
تو ہم نے اس کو وہ وعدہ یاد کروایا تو اس سے اس نے اپنا مائنڈ چینج کر لیا اور اس نے جو سیوسائڈل تھاٹس تھے ان سے اپنے آپ کو بچا کے اس نے کہا ٹھیک ہے میں ان کے لیے زندہ رہوں. So he had one of the reasons to live. Why? اگر اس کے پاس وہ ریزن نہ ہوتا کہ میں کیوں زندہ رہوں تو اب تک وہ ختم ہو چکا ہوتا. سو یہ پورا ایک کانسیپٹ ہے جسے کہتے ہیں لوگو تھراپی. لوگو تھراپی کا آئیڈیا یہ ہے کہ انسان کا جو ویژن ہے, جو انسان کا زندگی کا مقصد ہے, اس کے اندر اتنی انرجی ہوتی ہے کہ یہ انسان کو بڑے بڑے مسائل اور بڑی بڑی چیزوں سے انسان کو نکال دیتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا بہت لوگ ایسے ہوتے ہیں جو انتہائی کمزور ہوتے ہیں, انتہائی بیمار ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بڑا بڑا کام دنیا سے کر لیتے ہیں. مثال کے طور پہ حماس کے لیڈر جو ہیں شیخ احمد یاسین رحمۃ اللہ علیہ, اگر آپ ان کی سٹوری پڑھیں انسان حیران ہوتا ہے کہ وہ اتنا کمزور, ہی واز کرپلڈ. آپ کو پتہ ہے کہ وہ ویل چیئر کے اوپر رہتے تھے, ان کو اسے اتنا دیکھ نہیں سکتے تھے, اتنی زیادہ ان کو فزیکل پرابلمز تھی کہ آپ امیجن نہیں کر سکتے. لیکن اس بندے نے ویل چیئر پہ بیٹھ کے حماس جیسی تنظیم کو لیڈ کیا جس کے اندر پیورلی آپ کو فزیکل سٹرینتھ چاہیے. وہ کیا چیز تھی؟ ویژن تھا, ایک سوچ تھی, اور اس کے سامنے پھر یہ بیماریاں بہت چھوٹی ہو گئی. They did not mean anything. اور اگر آپ کے پاس بڑا مقصد نہیں ہے نا تو پھر آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا شکار ہوں گے. پھر obviously آپ یہ بھی دیکھیں گے ایک نوجوان لڑکی کے لیے, ایک صرف لڑکی جس سے شادی نہیں اس کے لیے خودکشی کر رہا ہے. یہ it makes sense کیونکہ آپ کے پاس بڑا پرپس نہیں ہے زندگی کا. So purpose, some reason to live, یہ کوئی چھوٹی بات نہیں, بہت بڑی بات ہے. اور میں آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاتا ہوں, ہمارا دین کا ہم پر احسان کیا ہے, اور اس چیز کو میں نے بتایا کہ نان مسلم سے بھی اڈاپٹ کیا ہے. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, ہمارے دین کا ہم پر احسان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہمیں ریزن آف ایگزسٹنس دیا ہے نا, وہ ریزن آف ایگزسٹنس اٹ ٹرانسینڈز بیونڈ مٹیریل ورلڈ. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے, یاد رکھیے گا. چھوٹا مقصد یہ کبھی بھی سفیشینٹ نہیں ہوتا. اٹ ڈزنٹ ہیو انف انرجی, it doesn't have enough value کہ آپ اس کے لیے زندہ رہیں. میں آپ کو اس کا مثال دیتا ہوں. ایک بہت مشہور آتھر ہے, اس کی کتاب ہے ایٹامک ہیبٹس, جیمس کلیئر اس کا نام ہے, بڑا مشہور آتھر ہے. and I think سیلف ہیلپ بکس میں اگر کوئی بہت اچھی کتاب ہے, جیسے ایک اسٹیفن کووی کی بھی کتاب ہے 7 Habits of Highly Effective People, اسی طریقے سے جیمس کلیئر کی بھی کتاب ہے دی ایٹامک ہیبٹس. یہ جو کتاب ہے I think this is one of the best books. اگر آپ لوگ کو شوق ذوق ہے تو یہ کتاب ضرور پڑھیے گا. اس کتاب کے اندر بیسیکلی وہ بات کرتا ہے کہ کس طریقے سے آپ ہیبٹس ڈیولپ کر سکتے ہیں اور بری ہیبٹس کو آپ اوورکم کر سکتے ہیں. بہت اچھی کتاب ہے. اس کتاب کے اندر وہ ایک پرابلم کو ایڈریس کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ انسان کی زندگی میں گول ہوتا ہے. مثال کے طور پہ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اندر فٹنس ہو, اس کی مثال دیتا ہے کہ لڑکوں کو شوق ہوتا ہے کہ ہمارے پاس 6 پیکس ہوں, ہم بڑے فزیکلی فٹ ہوں, مسکولر ہوں, اور باڈی بلڈنگ کرتے ہیں اس کے لیے. اب یہ جو پروسیس ہے, اب انسان اس کے لیے کیا کرتا ہے؟ اس کے لیے انسان محنت کرتا ہے, کمپرومائزز کرتا ہے, اپنا کھانا پینا صحیح کرتا ہے, اپنی ڈائٹ لیتا ہے, ریگولر ایکسرسائز کرتا ہے, نیند, یہ ساری چیزیں میٹر کرتی ہیں. ساری چیزیں کر رہا ہوتا ہے تاکہ وہ ایک گول کو اچیو کر لے. اچھا, پرابلم کیا ہوتی ہے جب وہ اس گول کو اچیو کر لیتا ہے؟ مثال کے طور پہ وہ باڈی بلڈر بن گیا, اب کیا؟ اب کیوں سسٹین کرے اس کو؟ نیکسٹ موٹیویشن چاہیے ہوتی ہے, کیونکہ وہ بہت چھوٹا ریزن ہوتا ہے, اٹ فنشز آف. میں آپ کو اس کی ایک اور مثال دیتا ہوں, زیادہ بہتر آپ کو سمجھ آئے گی. میرے پاس موبائل فون ہے. مجھے یاد ہے کہ جب میں نے اپنا پہلا موبائل فون خریدا تھا, آئی فون 6 پلس میں نے خریدا تھا, تو میں نے, آپ پتہ ہے کہ آپ نے دیکھا ہوگا یوٹیوب کے اوپر بھی جہاں پہ ایپل سٹورز ہوتے ہیں جن ملکوں میں, تو وہاں پہ باقاعدہ لمبی لمبی لائنیں لگی ہوتی ہیں کہ ہم پہلے لوگ ہوں گے جنہوں نے آئی فون خریدنا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا لوگ لائنز لگاتے ہیں بڑی بڑی کہ جی فلاں دن میں آئی فون جو ہے وہ مارکیٹ میں آئے گا, ایپل سٹور سے ملے گا, اور لوگ لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں. تو مجھے یاد ہے, مجھے اتنا شوق تھا کہ میں نے آئی فون لینا ہے کہ میں نے اس کے لیے آئی فون 6 پلس, مجھے یاد ہے میں یو اے ای میں تھا تو میں نے بھی لائن لگائی وہاں پہ, اور میں نے کہا میں نے جا کے فون خریدنا ہے. اب ہوا کیا, وہ جو آئی فون تھا, اب میں نے اس کے لیے سیونگ بھی کی تھی, مجھے شوق تھا, ایک کائنڈ آف پرپس تھا, ایک میرا گول تھا کہ میں نے یہ چیز حاصل کرنی ہے. اس کے لیے میں obviously اپنے پیسوں کو سیو بھی کرتا تھا, ادھر ادھر لگاتا بھی نہیں تھا, کمپرومائزز بھی کرتا تھا, سب کچھ تھا. جب میں نے آئی فون لگ گیا, لمبی لائن میں لگ کے تھک ہار کے وہ لے لیا, جس طریقے سے کریزی فینس لیتے ہیں, اس کے بعد گیس کریں کیا, صرف 2 دن تک اس کا شوق رہا. 2 دن کے بعد ایک بس جسٹ نارمل فون, وہ شوق ختم ہو گیا. اب مجھے نیا پرپس بنانا پڑے گا, اب مجھے ایک نیا آئی فون لینا پڑے گا. اس لیے آپ نے دیکھا کہ یہ سارے پروڈکٹس ہوتے ہیں جو مٹیریل پروڈکٹس ہوتے ہیں, ان کی شیلف لائف بہت تھوڑی ہوتی ہے. کنزیومرزم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ ایک ایسے سرکل کے اندر ہوتے ہیں کہ آپ کو بار بار موٹیویشن کریٹ کرنی ہوتی ہے. اسی لیے یہ جو بڑی بڑی مارکیٹس ہوتی ہیں, بڑے بڑے برانڈز ہوتے ہیں, ان کے اندر کانسٹنٹ چینج ہوتا ہے. اگر یہ فون ہمیشہ ایسا رہے گا, یہ مارکیٹ سے آف ہو جائے گا, نکل جائے گا.
ان کو نیا پروڈکٹ بنانا ہے, پرانے کو آبسولیٹ کرنا ضروری ہے, کیونکہ اگر میرا مقصد چھوٹا سا یہ ہوگا تو میں کیسے ہوگا کہ میں اس پہ سیٹسفائی نہیں رہ سکتا. تو انسان بہت جلدی بور ہو جاتا ہے. کیا ایسا پرپس ہے, کیا ایسی چیز ہے جو انسان کو کانسٹنٹ موٹیویشن میں رکھتی ہے؟ وہ ہے اللہ تعالیٰ کی بندگی اور اللہ کی عبودیت. اللہ کی بندگی جو مٹیریل ورلڈ سے باہر ہے. ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کا بندہ بننا. وہ بندہ, اب مثال کے طور پہ اسی ایگزامپل کو لے لیں, میں نے اپنے آپ کو باڈیلی فٹ کرنا ہے, فزیکل فٹنس. ایک یہ ہے کہ میں نے اپنے آپ کو اس لیے فٹ کرنا ہے تاکہ میں اچھا لگوں. ٹھیک ہے, وہ ہمارا ایک بھائی تھا, تو ماشاءاللہ اس نے اپنی خیال رکھا, اچھا فٹنس کا خیال رکھتا تھا. اس کو مجھے شادی کے بعد میری دوبارہ ملاقات ہوئی تو پیٹ نکلا ہوا تھا. میں نے کہا بھائی تمہارا پیٹ کیوں نکلا ہوا ہے؟ اس نے کہا اصل مقصد تو پورا ہو گیا نا. تو یعنی وہ کس لیے فٹ ہو رہا تھا کہ کوئی دیکھنے والا ملے گا. اب جو دیکھنے والے نے دیکھ لیا, قبول کر لیا, اب دوسری شادی, تھرڈ شادی تو شاید نہیں ہوگی. تو اس نے کہا میں کیسے, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. رائٹ, سو موٹیویشن ختم ہو جاتی ہے. لیکن ایک وہ بندہ ہے جو اس لیے فٹنس رکھنا چاہتا ہے کہ اس نے اپنے رب کو راضی کرنا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں اس لیے ہیلدی رہنا چاہتا ہوں کہ میں اپنے رب کی, اپنے دین کا خدمت کر سکوں, میں اپنے رب کو راضی کر سکوں, میں دنیا کے لیے, اپنے اللہ کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے لوگوں کی فلاح اور اس کی خیر کا کام کر سکوں. اور اس کے لیے مجھے انرجی چاہیے, مجھے اس کے لیے ایک لوگوں کے لیے فار ایگزامپل رول ماڈل بننا ہے تاکہ مجھے دیکھ کے اس لائف سٹائل کو اڈاپٹ کر سکیں. تو یہ وہ بندہ ہے جس کے پاس لائف لانگ موٹیویشن ہے, ایز کمپیئر ٹو وہ بندہ جس نے مٹیریل کوئی اپنا ریزن بنایا ہوا ہے. سو اگین وہ کتاب جو تھی وکٹر فرینکل کی, اس کے اندر تو اس نے صرف اس چیز کو ایمفسائز کیا کہ آپ کے پاس کوئی گول ہونا چاہیے. اس پہ نہیں بات کی کہ وہ کیسا گول ہونا چاہیے. اینڈ آئی تھنک کہ سب سے امپورٹنٹ ایک مسلمان کے لیے ہے کہ اس کا گول جو ہے نا, اٹ شوڈ ٹرانسینڈ بیونڈ دس ورلڈ. سو دیٹس دی فرسٹ تھنگ. دوسری چیز اس کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں, وہ ہے انوائرمنٹ. قرم بھائی بھی بتا رہے تھے, بات کر رہے تھے, انوائرمنٹ بہت میٹر کرتی ہے, یاد رکھیے گا. انوائرمنٹ جو ہے یہ it can change so much in you, اور آپ کو یہ اس طریقے سے افیکٹ اور انفلوئنس کرتی ہے, آپ امیجن نہیں کر سکتے. میں آپ کو اس کی مثال دیتا ہوں. 1950s کے اندر ویتنام وار ہوئی تھی. اب ویتنام وار کے اندر امریکہ یو ایس ملٹری انوالو تھی. یو ایس جو ملٹری تھی جو ڈائریکٹلی انگیج کر رہی تھی ویتنام کے اندر, اور وہ پوری پولیٹیکل سچویشن کیا وہ ایک الگ بات ہے. ہوا کیا کہ وہاں پہ انہوں نے کیا دیکھا کہ باقاعدہ ایک امریکن ہوم منسٹر جو تھا وہ گیا وہاں پہ, اپنے ملٹری کی جو بھی کنڈیشن سے حالات, وہ سروے کرتے رہتے تھے کہ ان کے حالات کیسے ہیں, کیسے, ہاؤ آر دے لیونگ. تو انہوں نے وہاں پہ جا کے کیا دیکھا کہ 30% آف دی امریکن فورسز, امریکن ملٹری جو تھے, جو وہاں پہ ویتنام میں موجود تھے, لڑ رہے تھے, جنگ کے اندر تھے, they were exposed to hardcore drugs. hardcore drugs کیا ہوتے ہیں؟ ہیروئن, خاص طور پہ ہیروئن اور کوکین, اس کا بہت زیادہ شکار تھے, اس سے ایکسپوز تھے. میجورٹی ایڈکٹس تھے, لیکن کچھ ایسے تھے they were consuming it. تو ایک دم جو ہے بڑی پریشانی ہوئی کہ 30% they are taking drugs. اور آپ کو پتا ہے کہ اللہ معاف کرے, یہ جو فورسز ہیں, خاص طور پہ امریکن یو ایس فورسز کی اگر آپ بات کر لیں, اسی طریقے سے آپ بات کر لیں یہ آج کل اسرائیل, اللہ معاف کرے, جس طرح غزہ میں کرتا ہے, تو جس طریقے سے ظلم اور بربریت یہ شو کرتے ہیں, اس کے بعد ظاہر ہے آپ کو ڈرگز لینے پڑتے ہیں, کیونکہ ایک انسان جو ہے وہ اس طرح کا ظلم اور اذیت دے کے زندہ نہیں رہ سکتا, اس کی نیند حرام ہو جاتی ہے. اور آپ دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے یہ اسرائیلی ملیٹنٹ جو فورسز ہیں وہ کس طریقے سے باقاعدہ they have to take drugs, خودکشیاں کرتے ہیں یا ڈرگز لیتے ہیں تاکہ وہ جو ایک ریسٹلیسنس ہے کہ ہم نے اتنا بڑا ظلم کیا, میری گولی سے ایک معصوم بچہ مر گیا, میں اپنے آپ کو جتنے مرضی دھوکے دے دوں, ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے میرا دل اس کو قبول نہیں کرتا, تو میں پھر کیا کروں گا, ڈرگز لوں گا اور اس طرح کے کام کروں گا. تو ایگزیکٹلی وار کے اندر یہ سب کچھ ہوتا ہے. تو انہوں نے کیا دیکھا کہ 30% آف دی امریکن فورسز کیا ہیں, they are exposed to hardcore drugs. اچھا ہوا یہ کہ جیسے یہ پتا چلا, خبر لیک ہوئی, تو باقاعدہ جو سولجرز تھے, جو ملٹری کے لوگ تھے, ان کی جو ہے نا, ان کی جو فیملیز تھی امریکہ کے اندر, انہوں نے وہاں پہ پروٹیسٹ شروع کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہمارے جو گھر والے فیملی ممبرز جو اسٹیٹ کے لیے لڑ رہے ہیں وہاں پہ, آپ ان کا خیال ہی نہیں رکھ رہے, وہ تو بیچارے ڈرگز کے ڈرگ ایڈکٹس بنتے جا رہے ہیں. تو انہوں نے بہت زیادہ پروٹیسٹ کیا, ٹو دی ایکسٹینٹ کہ امریکہ کو, یو ایس کو, اپنے وہ 30% جو لوگ تھے جو ہیروئن اور ڈرگز کے جن کا ایکسپوجر تھا, ان کو واپس ان کو بلانا پڑا. کس لیے؟ تاکہ ریہیبلیٹیشن کے اندر ان کو ڈال سکیں اور وہ اس پرابلم سے نکل سکیں. کین یو امیجن دیٹ کہ جیسے انہوں نے یہ 30% فورسز کو واپس بلایا یو ایس کے اندر اور ان کو ان کے گھروں میں بھیجا کچھ دیر کے لیے تاکہ وہ ان کا انتظام کر سکے, ان کو ریہیب سینٹرز بنا سکے, اس کے اندر ان کی ٹریٹمنٹ ہو سکے,
90% लोगों ने ड्रग्स छोड़ दिए। 90%, इट्स अ बिग नंबर कि वो सारे थे, उसमें से 90% तकरीबन लोगों ने क्या किया, इससे भी ज्यादा, कुछ 92 थे, 93, आई डोंट एग्जैक्टली रिमेंबर कि वो क्या स्टैटिस्टिक्स थे, दे केम आउट ऑफ इट। और आपको पता है कि इससे पहले 1950 से पहले हेरोइन के बारे में ये बात मानी जाती थी कि हेरोइन का कोई ट्रीटमेंट नहीं है, कोई बंदा अगर इसका जिसको उसकी लत लग गई बस उसकी मौत है, वो इससे बाहर नहीं निकल सकता। लेकिन 1950s के बाद जब ये केस स्टडी आई उनके सामने और किस तरीके से सिर्फ इन्वायरमेंट बदला, एक वॉर से निकल के वो सिर्फ अपने घरेलू और नॉर्मल या नेचुरल इन्वायरमेंट में आए हैं, तो एकदम क्या हुआ, उन्होंने देखा कि 90% लोगों ने इस प्रॉब्लम से खुद ब खुद आउटकम, वो खुद ही इससे निकल आए। और जो लोग फिर बाद में उन्होंने क्या देखा कि रिलैप्सेस भी हुए, कुछ लोग दोबारा गए उसकी तरफ, और वो क्यों हुए, क्योंकि उनके आसपास दोस्तों ने जब ड्रग, उनको कभी भी ड्रग वाला कोई बंदा मिलता या वो किसी ऐसी इन्वायरमेंट में जाते जहां पे ड्रग्स मिल रहे होते या उनका एक्सपोजर होता, तो दोबारा वो रिलैप्स हो गया उनका। सो उन्होंने ये साबित किया कि इन्वायरमेंट मैटर्स अ लॉट। और आप देखिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से और इस तरीके से हमें कितनी मिसालें मिलते हैं। आपको पता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बंदे का जिक्र किया जिसे 100 कत्ल किए हुए थे, सुना मैंने आप लोगों ने 100। तो वो जो 100 कत्ल करने वाला शख्स था, वो एक बंदे के पास गया, उससे पूछा कि बताओ मेरी निजात मुमकिन है। उसने कहा तुमने इतने कत्ल किए, एक बंदा मारे पूरी कायनात का कत्ल है, तुमने तो 99 मारे हैं, तुम्हारी कोई निजात नहीं। तो उसने कहा चलो मैं अपनी सेंचुरी तो पूरी करूं, उसको भी कत्ल कर दिया। उसके बाद फिर क्या, एक बंदे के पास, एक आलिम के पास, उसे कहा कि बताओ जी मैं जो है ना तौबा करना चाहता हूँ, क्या मेरी निजात हो सकती है? उसने कहा बिल्कुल हो सकती है। उसने कहा 2 कंडीशन है, पहली कंडीशन सच्ची तौबा करो, दोबारा नहीं करना। दूसरा ये है कि इस इलाके से निकल के नेक लोगों के इलाके में चले जाओ, उसकी बस्ती में चले जाओ। उसने तौबा की, उसने कहा डन। तौबा की, तौबा करके वहां से निकला, अभी रास्ते में था, सब कुछ पैक किया, वहां पे जा रहा था दूसरी बस्ती में कि अचानक मौत आ गई। और आपको पता है जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दोनों फरिश्ते आ गए, अजाब के फरिश्ते भी आ गए, जन्नत के फरिश्ते भी आ गए। अजाब के फरिश्तों ने कहा हमने इसको लेके जाना है, जन्नत के फरिश्तों ने कहा हमने इसको लेके जाना है। उन्होंने कहा क्यों? उन्होंने कहा मसला ये है कि आप देख, ये जो बंदा, इसने तौबा तो कर ली, तो अजाब वाले फरिश्तों ने कहा कि तौबा तो कर ली, लेकिन ये उस इलाके पे नहीं गया, दूसरी कंडीशन पूरी नहीं की उसने। तो फिर अल्लाह ताला, फिर तीसरा फरिश्ता अल्लाह ने भेजा और उसने कहा कि अल्लाह ताला का फैसला ये है कि आप जगह नापो, मेजर करो कि जो इलाके की तरफ जा रहा है, नेक लोगों की बस्ती की तरफ जा रहा है, तो उसका डिस्टेंस कितना है। अगर डिस्टेंस कम है तो फिर ऑब्वियसली क्या ले जाएंगे, जहन्नुम वाले, अजाब वाले फरिश्ते इसकी रूह को कब्ज़ कर लें, और अगर ज्यादा है तो फिर जन्नत वाले ले जाएंगे। और अल्लाह ताला ने फिर जमीन को हुक्म दिया, जमीन सुकड़ गई क्योंकि वो डिस्टेंस अभी ज्यादा था, ये अल्लाह की रहमत थी। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि उस बंदे की नजात किस बेसिस पे हो रही है, इन्वायरमेंट, कि कितना इन्वायरमेंट से वो करीब है। इतनी इंपॉर्टेंट चीज है इन्वायरमेंट का होना। इन्वायरमेंट affects you in a way that you cannot imagine। मैं आज ही बात कर रहा था कि ये जो रिहैब सेंटर्स होते हैं, ये बड़ी बड़ी जहां पे ड्रग एडिक्शन और ये सब कुछ होती हैं, आप पता 3 प्रिंसिपल्स पे काम करते हैं। 3 प्रिंसिपल्स, बड़े से बड़े ड्रग को ये क्या करते हैं, उसको टेपर ऑफ कर देते हैं। पहली चीज क्या होती है, इन्वायरमेंट। वो कहते हैं रिहैब सेंटर में आपको जाके रहना पड़ता है। आप कभी भी ये नहीं कह सकते मैं अपने घर के अंदर, आप मुझे स्केड्यूल बता दें मैं इसको फॉलो, वो कहते हैं नहीं, आपको हमारी इन्वायरमेंट में रहना पड़ेगा। वो रिहैब सेंटर को इस तरह डिजाइन, वो पूरी इन्वायरमेंट इस तरह क्रिएट की जाती है जो कंड्यूसिव होती है उस काम के लिए। नंबर 2 क्या चीज होती है, नंबर चीज जो दूसरा प्रिंसिपल, वो डिसिप्लिन होता है। इतना स्ट्रॉन्ग डिसिप्लिन को फॉलो करते हैं, 24 आवर्स प्लान होते हैं कि आपने ये करना, ये करना, ये करना, ये करना। सेल्फ कंट्रोल, इससे वो सेल्फ कंट्रोल दिखाते हैं, क्योंकि अगर सेल्फ कंट्रोल नहीं है आप इस प्रॉब्लम का दोबारा शिकार कर लेते हैं। दूसरी चीज वो सेल्फ कंट्रोल, एक एक चीज डिसिप्लिन होती है। और थर्ड चीज क्या होती है, वो टेपरिंग ऑफ होती है, तदर्रुज का प्रिंसिपल जो हमारे दीन के अंदर है, स्टेप बाय स्टेप। कुछ चीजों को आप फौरन कोल्ड टर्की करके नहीं छोड़ सकते, कुछ चीजों को आपको बकायदा स्टेप बाय स्टेप टेपर ऑफ करना पड़ता है, ठीक है ना। तो वो इस तरीके से टेपरिंग, ये 3 प्रिंसिपल होते हैं, उसके अलावा कुछ भी नहीं होता। ये 3 काम कर लें आप बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम से निकल जाते हैं। ओके, सो दैट इज द सेकंड थिंग। और तीसरी चीज जो मैं आपके सामने जिक्र करने लगा हूं एनवायरनमेंट के अलावा, वो है सोहबा। सोहबा कहते हैं कंपेनियनशिप को। कंपेनियनशिप जो है ना, इट मैटर्स अ लॉट। कंपेनियनशिप, उसकी वजह से आप अपने अंदर एक अच्छी हैबिट्स बिल्ड भी कर सकते हैं और बुरी हैबिट्स को निकाल भी सकते हैं। मिसाल के तौर पे आपको पता है सेल्फ हेल्प गुरुज आजकल बहुत ज्यादा बात करते हैं। वो कहते हैं जी अगर आपने मिलियनेयर बनना है तो स्टार्ट लिविंग विद द मिलियनेयर्स, मिलियनेयर्स के साथ रहना शुरू कर दो, वो आपको बताएंगे कैसे मिलियनेयर बनना है, ठीक है ना। इसी तरीके से मैं कहता हूं अगर आपने नमाजी बनना है, आप कहते हैं मेरे अंदर मैं नमाज में ठीक नहीं हूं, स्टार्ट हैंगिंग अराउंड विद दोज पीपल हु आर गुड इन देयर प्रेयर्स। वो नमाजी है, उनके साथ आप उठना बैठना शुरू करते हैं, आप देखेंगे कि आपको उसमें प्रॉब्लम। इसी तरीके से सुहबा जो है वो किस तरीके से इंसान को बड़ी बड़ी प्रॉब्लम से निकाल लेती है और इंसान बड़ी बड़ी चीजों को बर्दाश्त कर लेता है। एक किताब है, बल्कि 2 एग्जाम्पल्स है, चले वो किताब एग्जाम्पल लंबी हो जाएगी।
آپ کو پتا ہے کہ 2004 کے اندر غالباً ایک بندہ تھا، ایک مسلمان برٹش جرنلسٹ کہہ سکتے ہیں، معظم بیگ. شاید آپ لوگ اگر گوگل کریں گے تو آپ کو اس کا پتہ بھی چل جائے گا. اس کا ایک انٹرویو آیا، اس کو گوانٹانامو بے کے اندر اس کو باقاعدہ کیا کیا، اس کو ڈیٹین کر دیا گیا امریکن فورسز نے، ایسا کہ 9/11 کے اندر اس کا کوئی نہ کوئی رول تھا. برٹش مسلم تھا. اچھا اس کو کیا کیا، وہ جو آپ کو پتا ہے کہ یہ وہ جو گوانتانامو جو پوری جیل ہے، اور کس طریقے سے پھر ابو غریب جیل میں بھی کیا کیا مظالم ہوئے، اللہ معاف کرے. تو وہ گوانٹانامو بے کے اندر جب اس کو رکھا گیا، ڈیٹین کیا گیا، تو جب وہ واپس آیا تو اسے انٹرویوز ہوئے کہ بھئی آپ کو کیوں، سارا اس کو فیک چارجز تھے، کچھ بھی اس پر بیچارے کی کوئی پرابلم نہیں تھی، لیکن اس کو پھر بھی پکڑ لیا، بہانے سے اس کو پھنسا دیا اس کے اندر، کیس کے اندر. ہوا یہ کہ جب وہ واپس آتا ہے معظم بیگ، تو وہ نا ایک کہانی، اس کا میں نے ایک انٹرویو سنا خود، وہ ایک کسی غالباً CNN کے اوپر اس کا ایک انٹرویو چل رہا تھا پورا، کہ آپ نے وہاں پہ کیسا ٹائم گزارا، آپ کے ساتھ کیا کیا انہوں نے مظالم کیے. آپ پتہ ہے صفاق تو بہت ہے، ظالم تو یہ ہے بہت زیادہ. تو اس نے ایک کہانی بتائی بڑی انٹرسٹنگ. اس نے کہا کہ نا میں جب واپس آیا نا یعنی اس جیل سے، تو مجھے ایک دن فیس بک پہ ایک خاتون کا میسج آیا. اور کیا میسج آیا؟ اس نے کہا کہ معظم I want to accept Islam, please guide me and help me out. تو اس نے کہا کہ بسم اللہ، ایک بہن مسلمان ہونا چاہتی ہے. اس نے کہا چلے جی بتائیں. کہتے ہیں ہماری کال ہوئی، نمبر شیئر ہوا، میں نے اس کو، اس نے مجھے میں نے اس کو کلمہ پڑھایا جو ہمارا شہادت، اور اس کے بعد اس نے اسلام قبول کر لیا. تو اس نے کہا کہ میں نے اس سے پوچھا کین آئی نو یو، ہاؤ ڈیڈ یو ریچ آؤٹ ٹو می، مجھے کیوں ریچ آؤٹ کر رہی ہو، وٹ از دا ریزن. اس نے کہا میں تمہیں ایک کہانی بتاتی ہوں. اس نے کہا کہ یو ڈونٹ نو می بٹ آئی نو یو. میں نے کہا کیسے؟ اس نے کہا کہ جب آپ گوانٹانامو بے کے اندر موجود تھے نا، گوانٹانامو بے کے اندر، اس پرزن کے اندر موجود تھے، اور جہاں پہ آپ کو اتنا انہیومین طریقے سے اللہ معاف کرے ڈیل کروایا جاتا تھا، مارا جاتا، اور ظلم اور زیادتی اللہ معاف کرے. آپ کو کچھ فوٹیجز لیک بھی ہوئی ہیں، اور جس کی وجہ سے باقاعدہ ہیومینیٹیرین جو ہے نا وہ ایکوزیشنز بھی آئی ہیں US کے اوپر. بہرحال وہ ایک الگ بات ہے. تو ہوا یہ کہتی ہے کہ میں ادھر پرزن گارڈ تھی، میں گوانٹانامو بے کی پریزن گارڈ تھی. خاتون، اس نے کہا خاتون ہم نے تو آج تک خاتون نہیں دیکھی. انہوں نے کہا ہاں بیکاز میں فلاں فلاں جگہ پہ تھی، آئی کوڈ سی یو بٹ یو کوڈ ناٹ سی می. کیونکہ اس کے ارد گرد، آپ کے پریزن کے ارد گرد کیا تھا، میلز تھے، فیمیلز میں دور ہوتی تھی. آئی کوڈ سی یو لیکن آپ کو میرا نہیں پتا تھا. تو کہتی ہے اچھا پھر کیا ہوا؟ تو معظم وہ کہتی ہے کہ میں دیکھتی تھی آپ کو کہ جب آپ لوگ، یعنی آپ کو جب مارا جاتا تھا نا، اور وہ پوری طریقے سے جو ٹارچر کیا جاتا تھا ان کو اس پریزن کے اندر، تو مطلب وہ کہتی تھی کہ اگر میرے اوپر کوئی ایسی کنڈیشن آتی نا، یا اس سے بھی زندگی کی چھوٹے چھوٹے مسئلے آتے تھے، تو میں کس طرح اس کو برداشت کرتی تھی، ڈرگز کر کے، سگریٹ پی کے، شراب پی کے، الٹے سیدھے کام کر کے. کیونکہ میرے لیے سروائیول، میرے پاس کوئی اور طریقہ نہیں تھا کہ میں کس طریقے سے اپنی پرابلمس کو سروائیو کر سکوں. لیکن میں نے آپ لوگوں کو دیکھا کہ آپ لوگ جب بھی آپ کو مارا جاتا، ٹارچر کیا جاتا، اس کے بعد جب آپ لوگ اکٹھے ہوتے تھے بھائی مل کے، تو آپ اس طریقے سے ایک دوسرے سے ملتے تھے، ایک دوسرے کے اتنے قریب، اور ایک دوسرے کو جو ہے پاور کرتے تھے، امپاور کرتے تھے، ایک دوسرے کو موٹیویٹ کرتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح نارملی رہتے تھے کہ ایز اف آپ کی زندگی سب سے آسان اور کوئی مسئلہ ہی نہیں آپ کی زندگی میں. تو میں حیران ہوتی تھی کہ کیا چیز ایسی ہے کہ جو اتنی مشکل اور اتنے سنگین حالات میں بھی ان کے دماغ کو بھی ٹھیک کر کے رکھا ہوا ہے اس نے، اور یہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اتنے قریب ہیں. پرزنرز سارے مسلمان تھے وہاں پہ. تو میں آپ کا جو بھائی چارہ تھا، the brotherhood that you had within yourself، میں نے کہا کہ میں اس کے بارے میں پڑھنا چاہتی ہوں. یہ کیا چیز ہے جو اس کو اس طرح کنیکٹ کر کے رکھتی ہے؟ وہ محبت، وہ جو دینی رشتہ ہے. حالانکہ سارے کوئی پتہ نہیں کسی علاقے کا کوئی مسلمان، but they were Muslims. کہتی میں آپ کو خود دیکھتی تھی کہ آپ لوگ کیا کرتے تھے، آپ کو اس طرح مارا جاتا تھا، آپ لوگ جا کے نماز پڑھتے تھے. میں کہتی اس کے بعد یہ نماز پڑھ رہے ہیں، ان کو تو خدا سے ناراض ہونا چاہیے کہ خدا نے ان کو یہاں پہ چھوڑ کے بھول گیا، اللہ معاف کرے. تو کہتی ہے اس چیز نے مجھے انسپائر کیا کہ I want to know about this religion، اور میں نے اس کو اسٹڈی کرنا شروع کیا، اور today I want to accept Islam. کس طریقے سے یہ بھائی چارہ اور آپ کے اچھے دوست، نیک دوست، اور ایسا رشتہ جو دین کی بنیاد پر ہو، وہ آپ کو بڑے بڑے مسئلوں سے بڑے اچھے طریقے سے سروائیو کر کے نکال لیتا ہے، ایز کمپیئر ٹو وہ کنڈیشنز جہاں پہ اللہ معاف کرے جب آپ اکیلے ہوں تو شاید آپ برداشت نہ کر سکے. تو صحبہ جو ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی مشہور حدیث ہے، آپ نے فرمایا المرء علی دین خلیلہ فلینظر احدکم من یخالل. تم میں سے ہر بندہ اپنے دوست کے مذہب اور دین پر ہوتا ہے، تو اس کو چاہیے کہ وہ سوچ سمجھ کے اپنا دوست بنائے. سوچ سمجھ کے دوست کا مطلب یہ ہے کہ دوستی جو ہے ایک شعوری عمل ہے، ایک غیر شعوری عمل نہیں ہے. ہمارے یہاں دوستیاں ہوتی ہیں کی نہیں جاتی، دوستی کرنی چاہیے، اور ایسے لوگوں سے جو آپ کو مشکل کے اندر آپ کی مدد بھی کر سکیں اور اسی طریقے سے آپ کو امپاور کر سکیں مزید نیکی کی طرف. تو یہ تین چیزیں ہیں، ایک اچھا ویژن، یعنی ایک اپنے دین کے ساتھ منسلک ہوں، اور امت کی سوچیں. یقین کریں جب آپ امت کی سوچیں گے، چھوٹے چھوٹے مسئلے آپ کو اپنے مسئلے پیٹی ایشوز لگنا شروع ہو جائیں گے. دوسری چیز
اچھی اپنی انوائرمنٹ کو بہتر بنائیں, اپنی انوائرمنٹ کو اور اس کے لیے اسٹرگل کریں. اور تیسری چیز کیا ہے, نیک لوگوں کی کمپنی کے اندر رہیں. انشاءاللہ یہ 3 پرنسپلز اگر ہم اڈاپٹ کرتے ہیں تو انسان کسی بھی مشکل, کسی بھی obsessive behavior, ایون ایڈکشنز اور بڑی بڑی پرابلم سے انسان نکل سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں جو سنا ہے اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.